السلام علیکم فرینڈس، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اور آج آپ کے سامنے آئے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ۔ جیسا کہ آپ تھم نیل دیکھ کے سمجھ چکے ہیں کہ آج کی ہماری ویڈیو ہے چکن کے بارے میں، مرغیوں کے بارے میں۔ تو فرینڈس، سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ مرغیوں کا کاروبار نہایت ہی مفید اور بچت والا کاروبار ہے، کیونکہ ان کا خرچہ بالکل زیرو ہے، بالکل ہی زیرو ہے یوں سمجھ لیں، اور بچت ماشاءاللہ سے ان کی زبردست بچت ہے۔ تو وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ جن لوگوں نے پہلے سے مرغیاں رکھی ہوئی ہیں گھر میں، ان کو پتہ ہوگا کہ ان کے کھانے پینے کا کیا شیڈیول ہے۔ تو بھائی جان، ہمارے یہ دوست ہیں جنہوں نے رکھی ہوئی ہیں مرغیاں، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی ساری مرغیاں ہیں، وہ ابھی تو یہ آپ کو کمی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ کچھ مرغیاں اندر اپنے بچوں کے ساتھ، انڈوں کے ساتھ۔ میں نکال